میرے مہمان کو ایک قطرہ نہ پانی کا ملا کیا آیا تھا میرے پاس وہ پیاسا ہی گیا اور بندھے ہاتھوں سے وہ سر کو جھکانا اس کا ان کو رومال سے بندھوا کے جلانے گنجا سے آئی یہ صدا رے جاتا بابا قربان ہوا ناچیز رہو کس کے دوا ابھی سینہ اکبر پہ لگے بانے گا اور یہ باپ اٹھائے گا جمع کا لاشا ان کے لاشے پہ شہے جن و بشر ہوتے ہیں ان کے لاشے پہ شہے ہوتے ہیں وہ ہمیں کون سنبھالے گا تمہیں کیا معلوم کھائے گا لال کے بیٹے کی جو ٹھوکر مل لو بس
پریشان رہیے